अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, एक दिन आप डेंटिस्ट के पास जाएं लेकिन ना दांत में सुराख करने वाली ड्रिल की आवाज़ सुनाई दे, ना दर्दनाक फीलिंग का मरहला आए और ना ही कमज़ोर हो चुके दांत मसनूई मवाद से भरने की ज़रूरत पड़े। सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ वीडियोज़ इस हवाले से गर्दिश कर रही हैं और दावा किया जा रहा है कि मुस्तकबिल में सिर्फ चंद कतरे एक ऐसे महलूल के काफ़ी होंगे जो आपके अपने दांत की कुदरती ताकत वापस लाने में मदद दे सकते हैं। यानी वो दांत जो भूर चुके हैं या दांत का कोई हिस्सा टूट गया है, वो इन कतरों से दोबारा ग्रो हो सकता है। कहा जा रहा है कि चीन के साइंसदानों ने एक ऐसी हैरानकुन टेक्नोलॉजी से एक ऐसी दवा तैयार की है जिसने दुनिया भर के डेंटल माहिरीन की तवज्जो हासिल कर ली है। इब्तदाई तजर्बात में ये महलूल दांत की सबसे मजबूत बैरूनी तह यानी एनेमल को दोबारा बनाने में कामयाब रहा और हैरत अंगेज़ तौर पर यह अमल सिर्फ 48 घंटों के अंदर देखा गया। लेकिन सवाल ये है, क्या वाकई वो दिन करीब आ गया है जब दांतों की ड्रिलिंग और फिलिंग माजी की कहानी बन जाएगी? क्या एक छोटी सी बोतल में छुपाया ये महलूल लाखों लोगों को डेंटिस्ट की कुर्सी के खौफ से निजात दिला सकता है, या फिर ये भी एक साइंसी दावों में से एक है जो हकीकत से ज़्यादा सुनने में हैरान कुन लगता है? ये पूरी कहानी क्या है, ये कतरे क्या हैं और इनकी हकीकत क्या है? आज इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इमरान ज़िया साहब, जो 25 साल से ज़्यादा का डेंटल सर्जरी में तजुर्बा रखते हैं और पाकिस्तान के मायानाज डेंटल सर्जन हैं। आइए इस बारे में इनसे बात करते हैं डॉक्टर इमरान साहब से। जी डॉक्टर साहब ज़रा तशरीफ़ लाइए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आप सुनाइए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए सबसे पहले नाजरीन को कि ये एनेमल क्या चीज़ है? एनामल हमारे दांत का प्रोटेक्टिव एक हिस्सा है। दांत में सबसे पहले एनामल आता है, फिर डेंटिन आती है जो कि सेंसिटिव होती है और इसके नीचे सेमेंटम और फिर रूट होती है। एनामल दांत का वो पोर्शन है जो कि हमें ठंडे, गर्म और मीठे से बचाव का एक सबब बनता है। अगर ये घिस जाए, भुर जाए, चिप हो जाए तो फिर हमें सेंसिटिविटी शुरू हो जाती है। ठीक है। अच्छा, अब आपने जो जिक्र किया कि 2 कतरे ऐसे हैं जिनके साथ पूरा दांत हो जाएगा, मेरे नहीं, पूरा दांत नहीं, वो कह रहे हैं कि जैसे आपने भुरने की जिक्र किया ना, एनेमल का या भुरने का, वो ये कह रहे हैं कि शायद ये जो वो हिस्सा जो टूट के गिर गया है या भुर गया है, उसको 2 कतरे जो हैं वापस उगा सकते हैं। इंसान की एक जिबल्लत है कि वो खूब से खूब तर की तलाश में रहता है। ठीक है। अपनी ज़ात की शख्सियत की बात हो या इलाज की बात हो, कोई ये कॉन्सेप्ट है कि जहाँ टूटी हुई हड्डी जुड़ सकती है तो दांत क्यों नहीं उग सकता, इसके लिए इतने महंगे कैप कराते हैं, इम्प्लांट करते हैं। तो मैं बता दूं कि टिल टुडे आज हम खड़े हैं, इस वक्त तक ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं आ सकी जो दांत को या एनामल को दोबारा उगा सके। ठीक है। हाँ, अलबत्ता ये जिसकी बात कर रहे हैं ये 2019 में ये पब्लिश हुई थी। 2007-8 से सिलसिला शुरू हुआ है और 2019 में रिपोर्ट सामने आई। चीनी और कुछ जापानी साइंसदानों ने एक ऐसा काम किया कि हमारे जो दांत का एनामल है वो बनाता है हाइड्रोक्सी एपेटाइट। ये एक सब्सटेंस कह लें, कैंसर कह लें, जो कि अल्लाह ताला ने हमारे दांत में बनाया। ये एनामल की फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी है। अब ऐसे दांत जो भुर चुके होते हैं उसको देखते हुए इन साइंसदानों ने क्या किया कि कैल्शियम और फॉस्फेट जो कि दांत के बुनियादी अज़्ज़ा हैं, इनको मिलाया हाइड्रोक्सी एपेटाइट के साथ और एक इब्तदाई एक महलूल सा तैयार किया। इसको कुछ जानवरों के दांतों पे लगाया गया, फेरेट्स और चूहों के ऊपर। उससे क्या हुआ कि 48 घंटों के बाद, यानी कि 2 दिन के बाद, हाइड्रोक्सी एपेटाइट की हल्की सी एक लेयर आई जिसने कि उसके क्रिस्टल को तरतीब दिया, बनाया नहीं। अच्छा। तरतीब दिया, ठीक है। रीअरेंज किया हाइड्रोक्सी एपेटाइट क्रिस्टल को, जिससे कि मामूली सी तैब, उसकी मिसाल देता हूँ, हमारे इंसानी बाल है, इसको अगर मैग्नीफाई करें तो इसकी जो मोटाई है वो 70 से 72 माइक्रोन्स तक है। ये जो लेयर बनी, ये जो 2 कतरे आपने बताया, इन 2 कतरों वाले सोल्यूशन की जो लेयर बनी वो 2 से 2.5 माइक्रोन तकरीबन, या 2.7 माइक्रोन था। अच्छा। अब अंदाजा लगा इंसानी बाल 70 माइक्रोन का और ये 2 से 2.5 माइक्रोन है, तो कितने लेयर बन गई होगी? हाँ, ठीक है, ठीक है। तो थोड़ा सा इससे ये होगा कि एक हल्की सी लेयर आ जाएगी जो कि इब्तदाई सेंसिटिविटी, जो कि एनामल के भुरने से हल्की सी ठंडा गर्म लगता है, उसमें कुछ बचाव का काम दे सके। फाइनल वो भी नहीं है। ठीक है। फाइनल वो भी नहीं है, लेकिन एक जो इब्तदाई सेंसिटिविटी है, एनामल थोड़ा सा भुर गया है, उसको लेयर आएगी ताकि मजीद नुकसान ना हो। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए, सोशल मीडिया पे तो मुकम्मल रोला पड़ा हुआ है कि जी सिर्फ 2 कतरे लगाएंगे और आपका जो हिस्सा भुरा हुआ है तो वो वापस आ जाएगा। तो इसका मतलब है फिर ये सिर्फ व्यूज़ की गेम है या क्या, किस तरह से देखते हैं इसको? मैं ये समझता हूँ कि एक अच्छा मशवरा एक अमानत होता है और इंसानी सेहत के हवाले से कोई भी चीज़ ऐसी पब्लिसाइज नहीं करनी चाहिए जिसको लोग सोच के गलतफहमी का शिकार हों। अब इससे क्या हो सकता है, एक चांस से हो सकता है, ऑल्दो की बात गलत है, अभी आज के दिन तक बात गलत है, क्या होगा, लोग अपना वो इलाज करना छोड़ देंगे, खोड़ पड़ी तो पड़ी लगी, कोई नहीं, 2 कतरे लगा के दांत भरा जाएगा। तो ऐसा कतई नहीं है। इंसानी जिस्म के बारे में
کوئی بھی چیز بغیر ثبوت اور بغیر جو ایک انالیٹیکل ڈیٹا یا ریسرچ کے بعد منظر عام پہ لانی چاہیے، کیونکہ ہمارے لوگ بہت جلدی. تو ڈاکٹر صاحب یہ ریسرچ کہاں پہ ہوئی اور اس کے کیا انسانوں پہ بھی یہ ریسرچ ہو چکی ہے ابھی تک؟ جو چائنیز نے یہ خبر آ رہی ہے کہ جو انہوں نے کوئی قطرے بنائے ہیں، تو کس طرح سے، میرا مطلب کیا انسانوں پہ ہو چکی ہے، اس سے پہلے جانوروں پہ ہوئی ہے، کس طرح سے؟ یہ 2007 یا شاید غالباً 2009 میں آسٹریلیا میں شروع ہوئی، کرتے کرتے چینی اور جاپانی سائنسدانوں تک بات جا پہنچی. اور جس چیز کا آج آپ ذکر کر رہے ہیں یہ 2019 میں پبلش ہوا، یہ اب کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چل رہی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں چلی، چل رہی ہے. اور یہ چوہوں پہ اور فیرٹس پہ کیا گیا، انسانوں پہ بھی تک اس کا رزلٹ سامنے. تو اس پہ کوئی رزلٹ آئے چوہوں پہ جو کیا گیا؟ ان میں سے ایک کا کچھ بتایا نا کہ تھوڑا سا دانت گرو کیا، اور ایک کا سنا تھا کہ چوہے کی وہ ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے، لیکن مستقبل میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا اگر یہ ریسرچ کامیاب ہوتی ہے تو ڈینٹل سرجری میں کیا کوئی انقلاب آنے کے چانسز ہیں؟ ابھی تک تو میرا خیال ہے کوئی اتنی خاص نہیں رزلٹ سامنے آ رہا ہے کہ انسانوں پہ کیا گیا ہو. اگر ہو بھی گیا تو اگر ایک دانت اگ بھی آتا ہے تو اس کو مقابل دانت کی ایڈجسٹمنٹ کے لیے آپ کو پھر ڈینٹسٹ کی ضرورت پڑے گی. اچھا، تو یہ ڈاکٹر صاحب کیا اس کو آپ اس طرح سے نہیں دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے بعض کا چیزیں ہمیں لگتی ہیں کہ بہت ہی مائکرو لیول پہ ہوتی ہیں لیکن پھر آہستہ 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 بڑھنا شروع کر دیتی ہیں؟ جیسا کہ میں اگر آپ سے ذکر کروں کہ پہلا کمپیوٹر اگر ہم دیکھیں تو وہ شاید کمرے سے بھی بڑا یا ہال سے بھی بڑا تھا، اس وقت کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کمپیوٹر اس لیول پہ آ جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس ریسرچ کو دیکھیں، کیونکہ اس کے اوپر بیرل ورکنگ تو ہے بہت زیادہ اور بہت سالوں سے چل بھی رہی ہے، تو آنے والے دنوں میں کیا بالکل آپ اس کو نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ کامیابی کی طرف جا سکتی ہے؟ دیکھیں انوویشن ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. آپ کچھ نہیں کہہ سکتے آئندہ سال میں. ابھی جتنی ڈینٹل سرجری ہو رہی ہے اس کا پہلے کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. ہو سکتا ہے ایسا ہو، اور اللہ کرے ہو جائے کہ ہمیں تو لوگوں کی آسانیاں چاہیے نا. ٹھیک ہے، ایسا ہو سکتا ہے لیکن ابھی نظر نہیں آ رہا اگلے کچھ سالوں تک. کچھ سالوں میں. اچھا یہ بتائیے کہ اب یہ تو کہہ رہے ہیں نا قطرے آپ کریں گے تو اس سے وہ گرو ہو جائے گی، اس کا فی الحال ویسے کیا علاج ہے ابھی تک؟ جو بھر کے گر جاتے ہیں دانت، کھوڑ بن جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو ابھی تک کیا علاج ہے اس کا؟ ابھی تک بھرے ہوئے دانتوں کا، ٹوٹے ہوئے دانتوں کا یا کیوٹی والے دانتوں کے 2-3 علاج ہیں. اگر تو مریض شروع میں آ جاتا ہے تو ہم اس کی سمپل فلنگ کمپوزٹ سے کر کے مریض کو گھر بھیج دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر کیوٹی گہری ہو جاتی ہے پھر سینسٹیوٹی شروع ہو جاتی ہے، ٹھنڈا لگتا ہے، گرم لگتا ہے، میٹھا لگتا ہے، اس کے لیے ہم دانتوں کی روٹ کینال کرتے ہیں. روٹ کینال کرنے کے بعد چونکہ دانت بھربھرا اور فریجائل ہو جاتا ہے، نازک ہو جاتا ہے، جلدی ٹوٹتا ہے، اس کے اوپر ہم ایک کیپنگ کر دیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. کیپنگ سے ہے کہ دانت محفوظ ہو جاتا ہے اور چند سال مریض اور نکال لیتا ہے. یاد رکھیں کہ روٹ کینال اور کیپنگ تا حیات نہیں چلتے، کچھ سال چلتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر دوبارہ خراب ہو ہم اس کی ری ٹریٹمنٹ کر دیتے ہیں، اور اس کے باوجود اگر دانت خراب ہو جائے، نکالنے کی حد تک جائے، تو پھر ہم ڈینٹل امپلانٹس لگاتے ہیں. ابھی تک تو یہ چل رہا ہے کچھ سالوں سے. آئندہ ریسرچ کیا کرتی ہے اس کا کچھ علم نہیں ہے، لیکن سو فار 2019 میں رپورٹ پبلش ہو رہی ہے، آج 2026 آ گیا. 7 سال میں بھی کسی انسان کے اوپر کہ یہ دعویٰ بالکل غلط ہے. اور ریسرچ آگے نہیں بڑھ سکی. اس کو ایسے کہا جائے کہ بھئی انسانوں کے جو چوہوں کے اوپر تو ہوئی لیکن انسانوں پہ ابھی تک اس کی ریسرچ ممکن نہیں ہو سکی، اور اس کے اندر کوئی خاص خاطر خواہ ابھی تک نتائج بھی نہیں ہے. یہ صرف شاید سوشل میڈیا کے اوپر زیادہ ویوز لینے کے لیے اور ہائپ کریٹ کی گئی ہے. بالکل ایسا ہے. میں یہ نہیں کہوں کہ ریسرچ رک گئی ہے، ریسرچ کبھی نہیں رکتی. ٹھیک ہے. انسان کی جستجو کبھی نہیں رکتی، رکنی چاہیے بھی نہیں. ریسرچ چل رہی ہے، چل رہی ہوگی، لیکن ابھی تک اس وقت تک میرے علم میں نہیں ہے کہ کسی انسان کا انیمل یا دانت ری گرو کیا ہو. یہ صرف ایک سوشل میڈیا ہائپ ہے. یہ جسٹ ایک میرا خیال ہے معذرت کے ساتھ جنہوں نے بھی کہا، یہ ایک ویو لینے کے لیے. بالکل ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ سوشل میڈیا پہ تو بہت زیادہ ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی کہ جی آپ کا جو دانت بھر جاتا ہے یا کھوڑ بن جاتی ہے تو وہ صرف 2 قطرے، کوئی دوائی اس طرح کی چائنا نے ایجاد کر لی ہے کہ وہ 2 قطرے آپ لگائیں گے تو وہ دوبارہ سے گرو ہو جائے گا. تو ایسا کچھ نہیں ہے ابھی تک. ہاں البتہ ڈاکٹر صاحب کا یہ کہنا ہے ریسرچ جاری ہے اور چوہوں پر ریسرچ ہو چکی ہے، اور اس ریسرچ کے جو چوہوں پہ کچھ جو پازیٹیو نتائج بھی سامنے آئے ہیں. ہاں البتہ مستقبل میں اگر یہ ہو جاتا ہے تو ڈینٹل سرجری کے اندر، دانتوں کی بیماریوں کے اندر یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے اور لوگوں کو ایک نئی سہولت مل سکتی ہے. ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا، بلکہ ضرور کیجیے گا کیونکہ پبلک اویئرنیس کا معاملہ ہے، صحت کا معاملہ ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو مستند اور پڑھے لکھے جو لوگ ہیں اور تجربہ رکھتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ ہی ان کی رائے آپ تک پہنچائیں. تو لہٰذا اس چکر میں پڑھنے سے پہلے ڈاکٹر صاحب کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا. حمید نقیبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.